हेलो एवरीवन, सलाम, नमस्ते एंड सत श्री अकाल। आप सबका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं कुछ बातें बच्चों के हवाले से करना चाहूँगी, लेकिन सबसे पहले बच्चों के बारे में बात करूँ उससे पहले मैं सब पेरेंट्स को थैंक यू कहना चाहती हूँ कि वो हमेशा हमारे लिए हर जगह मौजूद थे। और मैं एक खुदा का शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने हमें जो है पेरेंट्स जैसी नियामत से नवाजा है। तो यहाँ मैं कुछ बातें करना चाहूँगी बच्चों के बारे में और पेरेंट्स के बारे में। जैसे आई विल नॉट से ओनली द पेरेंट्स बट बड़ों और छोटों के बारे में। आई थिंक इट्स द प्रॉपर वर्ड ऑफ प्रॉपर सेंटेंस टू यूज़। सो जो भी हमारे बड़े हैं जो है उनके एक्ट का, उनके जो भी वो चीज़ें करते हैं उन सब का इम्पैक्ट जो होता है बच्चों पे ज़रूर आता है। जैसे जो भी आप छोटे से बच्चे को देखें, आप वो जब अपने पेरेंट्स को देखता है, लाइक द फादर इज वेयरिंग द ग्लासेस एंड सो ही वांट्स टू ट्राई टू वेयर द ग्लासेस। इफ फादर इज वेयरिंग द काइंड ऑफ पैंट कोट सूट टाइप ड्रेसेस, सो किड wants to do like the same way। and इसी तरह से लड़कियां भी जो हैं वो इसी तरह से कॉपी करती हैं। मतलब आई विल से इट्स नॉट द कॉपी, it's their way of learning things from the elders। so इन सब चीज़ों में को ध्यान में रखते हुए we should be very conscious when we are around the kids। जब भी हम बच्चों के इर्द गिर्द हों हमें बहुत कॉन्शियस होना चाहिए कि हम क्या एक्ट कर रहे हैं। मोस्टली मैंने देखा है कि चैलेंज ये आता है कि छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो बड़ों में बैठे हुए जो भी बड़ों की गुफ्तगू हो रही होती है वो सुनते हैं उस गुफ्तगू को। सो इसका इम्पैक्ट जो है उन पर बहुत बुरा पड़ता है, क्योंकि दे डोंट हैव दैट लेवल ऑफ थिंकिंग एट दैट मोमेंट कि वो उस बात को समझ सकें। तो इसलिए मैं आप सबसे एक इल्तिजा करना चाहती हूँ, आप सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि जब भी आप आपस में बड़े कोई बात करें तो मेक श्योर करें कि आपके इर्द गिर्द जो बच्चे हैं, अगर तो बच्चे वहाँ बैठे हुए हैं तो आप उनके लेवल के हिसाब से बात करें। अगर आपको कोई बड़ों की बात करनी है या कोई सी बात पे अपनी डिस्कशन करनी है, कोई फैमिली मैटर्स है या एनीथिंग, सो मेक श्योर करें कि बच्चे आपके अराउंड ना होएं। इसमें एक छोटी सी एग्जांपल मैं आपको देखना चाहती हूँ, क्योंकि जो बड़ों का इवन दो हम कॉन्शियसली या अनकॉन्शियसली जो है हम हर वक्त जो इंसान है वो लर्निंग प्रोसेस में होता है। अब इसमें मैं एक सिंपल एक एग्जांपल आपको दूंगी कि I saw my mom, I saw my mother doing every Friday, she used to do and she is still doing that। वो रोज़ा रखती हैं हर फ्राइडे को और शाम को जो है वो नमाज पढ़ के हलवा वगैरह उन्होंने बनाया होता है और मुइज़ा पढ़ के। तो वो मतलब बचपन में ही होता था कि जब वो फ्राइडे होता था तो हलवा वगैरह सब कुछ बना के तो हम सब बच्चों को वहाँ पे साथ ना बिठाती थी, अपने साथ नमाज के साथ बिठाया हम सबको और हमें कहती थी कि आप ये मुइज़ा सुने मतलब आप सुने, दुआ करें। मतलब वो हमें कहती थी। अब उस वक्त तो ज़्यादा ध्यान जो हमारा होता था वो हलवे और खाने की चीज़ों की तरफ होता था, सेंस नहीं थी। लेकिन जब हम बड़े हुए, सो स्टिल नाउ आई मतलब जब मुझे लगता है कि इवन कोई मुश्किल है आए या मैं खुदा को शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ उसकी ब्लेसिंग के लिए, तो मैं भी यूजुअली जो है मैं फ्राइडे का रोज़ा रखती हूँ। शाम को सेम अपनी अम्मी की तरह जो है वो हलवा बनाकर मुइज़ा पढ़ती हूँ। फ़र्क सिर्फ ये होता है जब अम्मी सब कुछ करते थे तो उनके इर्द गिर्द मतलब हम खाली अपने बच्चे, सिर्फ उनके बच्चे नहीं होते थे, सब कज़न्स वगैरह भी होते थे वहाँ पे, तो सब बैठे होते थे। बट मोस्ट ऑफ द टाइम आई एम अलोन हियर डूइंग दिस थिंग। बट इस बात को बताने का मकसद सिर्फ इतना है कि मतलब जाने अनजाने में जो भी चीज़ें हमने अपने बड़ों से सीखी हैं वो हम ज़रूर अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करते हैं। इसी तरह से कोई अच्छी चीज़ होती है उसका अच्छा रिएक्शन आपको बच्चों पे मिलेगा, और अगर कोई बुरी चीज़ हमारे हाथों हो जाती है, बड़ों के हाथों, या हम एग्रेशन में कुछ कह देते हैं या ऐसा कुछ होता है, तो इसका इम्पैक्ट भी बच्चों पे बहुत बुरे तरीके से पड़ता है। तो मेरी आप सब लोगों से, सब बड़ों से गुजारिश है कि प्लीज़ जाने अनजाने में अपने बच्चों को कोई ऐसा मैसेज ना दें जो ज़िंदगी में शायद वो उसको गलत रास्ते पे ले जाने की तरफ ले जाए इस चीज़ को।
تو اسی میں میں نے یہ سمپل مطلب یہ آبزرویشن صرف ہم میں نہیں ہے، ایوری ون ان دا ورلڈ از آبزرونگ دیٹ. جیسے جب میں جاب پہ تھی، میرے ساتھ ایک اسسٹنٹ ڈاکٹر تھے، ان کی جو وہ ہمیشہ کہتا تھا کہ جب میں اپنے بچوں کو دیکھتا ہوں تو آئی فیل لائک می اینڈ مائی وائف بوتھ. جب ہم اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں اپنا آپ نظر آتا ہے وہاں پہ، کہ جو ہم کرتے ہیں وہی چیزیں ہمارے بچوں میں ہوتی ہیں. کچھ چیزیں تو جینیٹیکلی ٹرانسفر ہوتی ہیں، کچھ چیزیں جو ہے اپ برنگنگ کے ساتھ ٹرانسفر ہوتی ہیں. سو اس لیے ویری امپورٹنٹ ہے کہ چاہے آپ کو لگے گا بچے سن رہے ہیں یا نہیں سن رہے ہیں، بٹ اسٹل آپ کو ان کو ٹیچنگ دے. اور مجھے لگتا ہے کہ جو ٹیچنگ ان کو مطلب جب بچہ سونے کے لیے بیڈ میں جاتا ہے اور اس وقت جو ماں باپ اس کو بتاتے ہیں، کچھ ٹیچنگ دیتے ہیں، سم لوگ جو ہے ان کو دعائیں یاد کراتے ہیں، سم لوگ ان کو کوئی اچھی اچھی ہیبٹس کے بارے میں بتاتے ہیں، یا کوئی سٹوریز سننے کی عادت ہوتی ہے بچوں کو. سو کچھ اس طریقے سے آپ سٹوریز بنائیں یا اس طریقے سے انہیں چیزیں بتائیں جس سے وہ بڑے ہو کے ان چیزوں کو اپنی لائف میں امپلیمنٹ کر سکیں. تو ان سب باتوں کو کرنے کا صرف ایک ہی مقصد ہے میرا، کہ ہم جو ہیں، جو یوتھ ہے، جو بچے ہیں، وہ فیوچر ہوتا ہے کسی بھی سوسائٹی کا بھی، کسی بھی ملک کا وہ فیوچر ہے. سو ہم میک شور کریں کہ ایز مچ ایز وی کین ہم ان کے لیے جو ہے ایک اچھی اگزامپل ان کو دیں، اور ایک اچھے اپنی طرف سے ہم کوشش کریں جتنی بھی ہماری توفیق ہے. اٹ ڈزنٹ مین کہ کوئی امیر ڈفرینٹلی اپنے بچوں کی اپ برنگنگ کرے گا یا غریب ڈفرینٹلی کرے گا. جو ایک مورل اپ برنگنگ ہے وہ امیر کے لیے بھی ہے، وہ غریب کے لیے بھی ہے. سو اس لیے ہم سب کا فرض ہے، ایون کہ اگر ہمارے بچے نہیں ہیں، ہم کسی اور کے بچے، جیسے موسٹ آف دا فیملیز میں یا ہمارے کلچر میں جو ہے کسی ریلیٹیو کے بچے، جب کچھ لوگ گاؤں میں رہتے ہیں، گاؤں سے شہروں میں ان کے بچے پڑھنے کے لیے آتے ہیں، تو ہم ان کے بچوں کو بھی اپنے بچوں کی طرح دیکھیں، اور ہم ان کو بھی جو ہے اس تربیت کا حصہ بنائیں، اور ہم ان کو بھی جو چیزیں ہیں اسی طرح سکھانے کی کوشش کریں جس طرح ہم اپنے بچوں کو بتاتے ہیں، اور اسی طرح ہمیں ان کی بھی کیئر کرنی چاہیے. سو جیسے میں نے لاسٹ ٹائم بھی آپ سب سے کہا تھا کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے، اگر خدا نے ہمیں توفیق دی ہے، ایز مچ ایز وی کین ڈو فار سم ون، جتنا ہمیں توفیق اللہ دے ہم دوسروں کے لیے کر سکیں، ایون کہ اچھی سوچ ہی اپنی ان تک پہنچا سکیں، اور ایک ایکٹ کر سکے ہم ایسا کوئی جس سے جو ہے ایک امپیکٹ ہو سوسائٹی پہ، کہ ہم مطلب کس طریقے سے ان سب چیزوں کو لے کے چل رہے ہیں، ہمارا انڈیویجول امپیکٹ اس سوسائٹی پہ کیا ہے. سو لاسٹ ٹائم کی طرح میں آج بھی بولوں گی کہ اپنی سب دل آزاریوں کو دور کر کے، آپ دلوں کو بڑا کر کے، اپنی سب رنجشوں کو ختم کر کے آپ سب کے ساتھ اچھے سے پیش آئیں اور سب کے ساتھ اچھا کریں. اور جیسے میں نے لاسٹ ٹائم کہا تھا آپ سب سے کہ آپ اگر کسی سے اچھا کریں گے تو اس کا اجر ویٹ نہ کریں کہ وہ انسان آپ کو دے گا، ویٹ کریں کہ وہ خدا آپ کو دے گا ان سب چیزوں کا اجر. اور ان سب باتوں کے ساتھ مطلب میرا ایک ہی میسج ہے اس ویڈیو کے تھرو، کہ ہم جو ہے اپنے بچوں کو جو ہے ایک اچھی سوچ، مورلی اچھی سوچ دیں. ٹھیک ہے، اگر ہم کسی بھی ریلیجن کو فالو کرتے ہیں، ریلیجیسلی بھی ایوری ریلیجن ٹیچز دا سیم تھنگ. اوکے، سو بیسک پرنسپل آف ایوری ریلیجن از سیم. سو وی شوڈ میک شیور دیٹ کہ ہم اپنے بچوں کو جو ہے وہ ٹیچنگ ریلیجن کی بھی دیں، اور ہم اپنے بچوں کو ٹیچنگ جو ہے مورل کی بھی دیں. مورل سوسائٹیز میں کیسے کس سے کیسے ڈیل کرنا چاہیے. جیسے بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں، مے بی سلولی آئی ول ٹاک اباؤٹ دوز ایشوز ٹو. ایز آئی ٹولڈ یو کہ میں فل ٹائم جاب کرتی ہوں، سو سم ٹائم میرے لیے بہت ہیکٹک ہو جاتا ہے اس چیز کو بھی کیپ اپ کرنے کے لیے. لیکن جس طریقے سے میں نے آپ سب سے وعدہ کیا ہے، آئی ول میک شیور کہ میں اپنے وعدے کو پورا کروں. تو ان سب چیزوں کو لیتے ہوئے، اور ایک میں بہت بڑا تھینک یو کسی سے کہنا چاہتی ہوں کہ میری ایک کولیگ ہیں، اس کی امی جو ہے وہ افغانستان میں ہے. سو جسٹ ان فن ہم بات کر رہے تھے تو اس نے مجھے کہا کہ اس کی امی نے میری ویڈیو دیکھی ہے اینڈ انہوں نے پسند کیا ہے اس چیز کو. تو میں ان کا بہت دل سے ان کو میں سلام بھی کہتی ہوں اور ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں، کیونکہ ان سے مجھے بہت اپریسیشن ملی ہے اور اس سے مجھے موٹیویشن ملی ہے. سو تھینک یو سو مچ آنٹی کہ آپ نے میری ویڈیو کو دیکھا اور پسند کیا. اپنی دعاؤں میں پلیز ہمیں یاد رکھیے گا.
اور تھینک یو. اور اس کے ساتھ میں ان سب لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں جنہوں نے مجھے بہت اچھے کمنٹس دیے اور پسند کیا. امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں تو اس کو کوئی آپ کو موٹیویٹ کرتا ہے, آپ کو کوئی ایک بتاتا ہے کہ یو شوڈ گو فارورڈ. اٹس اے ہارڈ تھنگ. These kind of decisions are not easy. It's very hard. But I will say thank you to everyone. And دعاؤں میں پلیز مجھے یاد رکھیے گا, اور میں بھی آپ سب کو دعاؤں میں یاد رکھوں گی. اور تھینک یو سو مچ ویڈیو دیکھنے کے لیے. See you in the next video. Thank you.